दे कर गुजर जाते हैं। दूसरी मर्तबा खलीफा दोम हज़रत उमर फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु का भी गुजर हुआ। मैंने उनसे भी कोई सवाल किया, उन्होंने भी मेरी तरफ नहीं देखा, नज़र डाली और जाकर जो है गुजर जाते हैं। मैं परेशान था, भूख मेरी बढ़ती गई। अब जो है किसी ने मुझसे मेरी भूख के बारे में दरियाफ्त नहीं किया, लेकिन कुर्बान जाए कुछ ही देर के बाद महबूब खुदा आक़ाए नेमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का गुजर हुआ। तो अब पूछा भी नहीं, बल्कि मेरे करीब में आकर कहते हैं, ए अबू हुरैरा आओ हमारे साथ चलो, परेशान नजर आते हो। सुभान अल्लाह बोल दो अगर समझ में आ रहा हो तो। मेरे सरकार फरमाते हैं, अबू हुरैरा चलो हमारे साथ चलो, परेशान नजर आते हो। हजरत अबू हुरैरा का मेरे सरकार ने, मक्की मदनी सरदार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने शफकत वाले, रहमत वाले, नूरानी इरफानी अपने दस्ते मुबारक से हजरत अबू हुरैरा का हाथ पकड़ा और अपने घर की तरफ लाते हैं। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा से आकर कहते हैं, ए आयशा देखो अपने घर कुछ खाने के लिए है, कुछ खाने पीने का एहतिमाम और इंतज़ाम है। अर्ज़ करती है, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम घर में तो कुछ नहीं है, मगर कुछ ही देर कबल एक आपके अंसारी गुलाम जो है आपकी खिदमत में जो है एक दूध का प्याला पेश करके गए हैं, आपके लिए तोहफतन हदियतन एक दूध का प्याला दे करके गए हैं, बस वही हाजिर है। मेरे सरकार ने फरमाया, आयशा लाओ तो सही वो दूध का प्याला। वो मेरे सरकार के दस्ते मुबारक में दूध का प्याला दे दिया गया है। अब तवज्जो फरमाएं, मेरे सरकार ने हजरत अबू हुरैरा से कहा, वो मेरे सरकार जो सारे लोगों पर रहम फरमाते हैं, जो बेकसों के कस बनकर आए हैं, जो दुनिया में डूबतों का सहारा बनकर आए हैं, जो भूखों को सीने से लगाने के लिए आए हैं, जो डूबतों को तैराने वाले आका है, सारी कायनात के मालिक व मुख्तार हैं। हजरत अबू हुरैरा से कहते हैं, ए अबू हुरैरा देखो ना अस्हाब सुफ़ा पर भी चंद लोग बैठे हैं, वो भी भूख और प्यास के आलम में हैं, जाओ ना उनको भी बुला कर लेकर आओ। आला हजरत ने उनके मुतालिक लिखा है, अस्हाब सुफ़ा पे उस रोज 70 सहाबा इकराम मौजूद थे। हजरत अबू हुरैरा जाते हैं, अस्हाब सुफ़ा पहुँच कर कहते, चलो बारगाह मुस्तफ़ा में दौड़ते हुए चलो, आज तो खुशखबरी है ना। जल्दी जल्दी आए सहाबा इकराम, आकर अदब व एहतराम के साथ सलाम पेश किया है। सलाम पेश करने के बाद जो है मुस्तफ़ा जाने रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू हुरैरा से कहा है, ए अबू हुरैरा जिस तरह तुम भूख महसूस कर रहे हो, इसी तरह से सारे ये खादिमी, सारे ये सहाबा हैं, ये भी भूख के आलम में हैं, चलो ना ये दूध का प्याला लो, अब इनको पिलाना शुरू कर दो। हजरत अबू हुरैरा ने दूध का प्याला लिया है, लेकिन दिल ही दिल में सोच रहे हैं, यार इसका हकदार तो सबसे पहले मैं था, ये छोटा मुख्तसर सा दूध है, थोड़ा सा दूध है और भूख मुझे ज़्यादा है। लेकिन फिर दिल ही में ख्याल आता है, यार ये तो वो है ना अल्लाह के नबी, इन्होंने अगर चंद कतरों पर अपना दस्ते मुबारक रख दिया है तो सबका बेड़ा पार हो गया है, क्योंकि इन्हीं के सामने तो वो गुजर चुका था ना वो वाक़या। आपको सुनाता चलूं, सुलह हुदैबिया का वो मौका भी याद आ रहा है मुझको, जब सहाबा इकराम के दरमियान पानी पीने का ख़त्म हो गया था, वुज़ू का ख़त्म हो गया था, बस बारगाह मुस्तफ़ा में पानी का एक प्याला हाजिर था और सहाबा इकराम कह रहे, आका हमारे माँ बाप आप पर कुर्बान है ना, आप देख रहे हैं आपके गुलाम प्यासे हैं ना, वुज़ू के लिए पानी है, सरकार करम तो फरमा दीजिए। मेरे सरकार ने यूँ नहीं फरमाया, मेरे सहाबा यहाँ कुछ नहीं है, बल्कि वही मुख्तसर पानी का जो प्याला था, मुस्तफ़ा जाने रहमत ने उसी पानी के प्याले में अपना मुबारक हाथ डाल दिया और सहाबा इकराम ने अपनी आंखों से देखा कि मेरे सरकार के अंगुष्ठे मुबारका से पांचों तरह से जो है पानी की नदियां जारी हो गई हैं, 5 फव्वारे पानी के निकलना शुरू हो गए हैं। सहाबा इकराम सैराब होने लगे हैं, अपने बर्तनों को भरा और प्यास भी प्यास भी बुझाई है। आला हजरत तो फरमाते हैं ना, नदियां हैं फैज़ पर टूटे हैं प्यासे झूम कर, नदियां पंजाब रहमत की हैं जारी, वाह वाह। यानी सरकार ने करम फरमाया तो इतना पानी हो गया। अब हजरत अबू हुरैरा ने एक दूध का प्याला लिया, तवज्जो फरमाएं, अब सहाबा इकराम को पिलाना शुरू किया। वही मुख्तसर जो एक प्याला था जो तोहफे में आया था, 70 सहाबा इकराम थे। हज़रत अबू हुरैरा ने पिलाया दूध। अब लोगों ने पीना शुरू किया, एक ने पिया, 2 3 10 20 25 30 70 सहाबा इकराम जब सैराब हो गए दूध पीकर, बारगाह मुस्तफ़ा पे हाजिर कर दिया। मेरे सरकार ने फरमाया, ए अबू हुरैरा सब लोगों ने पी लिया है, अब मैं बचा और बाकी आप बचे हैं, लो आप भी जो है अब शिकम शेर हो जाओ। बिस्मिल्लाह शरीफ को पढ़ते हैं। हज़रत अबू हुरैरा ने पिया
پیا ہے. پینے کے بعد جیسے ہی آگے کرتے ہیں میرے سرکار نے فرمایا ابو ہریرہ اور پیو, اور پیتے ہیں. اب کہتے آقا اب گنجائش نہیں رہی ہے. اس کے بعد مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بسم اللہ شریف پڑھنے کے بعد اپنے لب مبارک سے اس دودھ کے پیالے کو لیا ہے اور نوش فرمانا شروع کیا ہے اور ختم فرما دیا ہے. اب قربان جائیں اس حدیث پاک پر. اے لوگو, پہلی بات تو میرے سرکار کا اخلاق بھی اس میں آپ کو نظر آ گیا ہوگا. آج ہم دولت تھوڑی سی آ جائے نا تو لہجہ بدل جاتا ہے, تیور بدل جاتا ہے, لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ بدل جاتا ہے. یارو یہ سیرت مصطفیٰ یہ ان محفلوں سے ملتا کیا ہے؟ ہمیں یہی تو سیکھنا ہے. میرے سرکار کا حسن اخلاق کیسا تھا, میرے سرکار کی سیرت کیسی تھی, میرے سرکار اپنے دوستوں احباب کے ساتھ اپنے غلاموں کے ساتھ کیسے پیش آیا کرتے تھے. ہم کسی مسلمان کا جھوٹا پینا پسند نہیں کرتے. میرے سرکار نے پہلے اپنے سارے غلاموں کو پلایا ہے, زمانے والوں کو بتایا ہے. اے لوگوں, اگر تم چند لوگوں کے درمیان امیر ہو جاؤ نا تو میری اس امت کو مت بھولنا, اس کا بھی خیال رکھنا. کیا فرمایا ہے پیارے اسلامی بھائیوں, سارے صحابہ اکرام جب دودھ پی کر جو نوش فرمایا سب شکم سیر ہو گئے ہیں اور اعلیٰ حضرت کی نظر یہاں پر بھی پڑ گئی ہے تو دل ہی دل میں حضرت ابو ہریرہ سے یوں سوال کرتے ہیں, کیوں جناب ابو ہریرہ, کیوں جناب ابو ہریرہ, تھا وہ کیسا جام شیر جس سے 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا, جس سے 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا. اب آخری بات ہے, اس کے بعد تقریر ختم ہے. ایسا لگ رہا ہے جیسے آپ کا عقیدہ, یار میں یہ نہیں کہوں گا لیکن آپ کو مضبوطی سے سننا چاہیے. کیوں ہمارے مصطفیٰ جان رحمت آپ کی نہیں بنا سکتے بھائی, آپ کی قسمت نہیں جگا سکتے؟ میرے سرکار جس طرح اپنی ظاہری زندگی میں کرم فرماتے تھے آج بھی اپنے غلاموں کی استطاعت سنتے ہیں اور مدد بھی فرماتے ہیں. بس آخری بات ہے, مدارج النبوہ سے پڑھی ہے, آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. میرے سرکار اب بھی سنتے ہیں, بس دل لگنا چاہیے مصطفیٰ کی بارگاہ میں. عطا فرماتے ہیں سب کچھ جس طرح ظاہری زندگی میں, اسی طرح اب بھی ہم سے پردہ فرمانے کے بعد کرم فرماتے ہیں, جھولیاں بھرتے ہیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہیں, یہ محبوب خدا ہیں. یہ پیارے اسلامی بھائیوں, یہ محبوب خدا کے محبوب ہیں, یہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بڑے پیاری ساتھی ہیں. لیکن انہوں نے ایک وصیت کی تھی حضرت علی سے اور کہا تھا, توجہ فرمائیں آپ کی دعا بھی لے لوں اس پر, جو ہے بڑی پیاری بات ہے. کہا اے علی جب میرا وصال کا وقت قریب آ جائے نا, یا میرا جب انتقال ہو جائے نا, بس میرا جنازہ بارگاہ مصطفیٰ میں پیش کر دینا اور بس آقا کی بارگاہ میں یوں یوں کہہ دینا. اب سنیے گا, حضرت علی فرماتے ہیں جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہو گیا ہے, میں نے جو ہے نہلایا ہے, کفنایا ہے. اس کے بعد اب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے جنازے مبارکہ کو اٹھایا گیا ہے. چند لوگ ہمارے ساتھ حاضر ہوئے ہیں, ہم نے درود شریف کا نذرانہ جو ہے وہ بارگاہ مصطفیٰ میں پیش کرنا شروع کر دیا ہے. حضرت علی کہتے ہیں مجھے وہ وصیت جو ہے اپنے بھائی کی ابو بکر کی وہ یاد آتی رہی ہے اور میں نے بھی مدینے والے کی جانب لو لگائی ہے. اب جنازہ ابو بکر کا مدی بارگاہ مصطفیٰ میں جا رہا ہے, لوگ جو ہے صلاۃ و سلام پڑھتے جا رہے ہیں. جب بارگاہ مصطفیٰ یعنی روضہ اقدس کے پاس پہنچ جاتے ہیں تو حضرت علی یوں عرض کرتے ہیں, آقا یہ آپ کا ساتھی ہے ابو بکر, اور اس نے مجھ سے ایک بات کہی تھی اور کہا تھا جب میرا انتقال ہو جائے بس مصطفیٰ کی بارگاہ میں یہ الفاظ عرض کر دینا, یا رسول اللہ یہ آپ کا خادم دنیا میں آپ کے ساتھ رہتا تھا, یا رسول اللہ یہ آپ بھی آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہے, یا رسول اللہ یہ اب بھی جو ہے آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہے. جو میرے مصطفیٰ پر جو ہے اس بات پر طعن کرتے ہیں کہ مصطفیٰ نہیں سنتے ہیں, وہ آج اپنے کانوں کو توجہ فرمائیں, اپنی سماعت کو حوالے کر دیں. کیا کہا حضرت علی نے, اے میرے سرکار یہ آپ کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں ابو بکر, ان کی تمنا ہے. یہ الفاظ کہہ ہی رہے تھے ابھی حضرت علی روضہ اقدس سے آواز آتی ہے, اے علی اب تاخیر مت کرو, اب محبوب کا انتظار کر رہا ہے, اب اس کو ہمارے قریب کر دو, اس کو اب ہمارے قریب کر دو. آپ نے دیکھا جو بھی مدینہ شریف کی زیارت کے لیے جائے گا وہ دیکھے گا ادھر میرے سرکار تشریف فرما ہے, ساتھ ہی ساتھ میں محبوب خدا کے محبوب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تشریف فرما ہے. کیا سرکار نے تو وصال ظاہری کے بعد بھی
ہے نا وہ مدد فرمائی ہے، کرم فرمایا ہے، سینے سے لگایا ہے. کیسے میرے مصطفیٰ سینے سے لگاتے ہیں، کاش ہم بھی ایسے بن جائیں نا. رکھ کے لب اس میں محمد سے ہٹاتا بھی نہ تھا، جب مجھے نام نبی ٹھیک سے آتا بھی نہ تھا، جب مجھے نام نبی ٹھیک سے آتا بھی نہ تھا. تھام لیتا تھا کوئی وقت ملاقات جو ہاتھ، کیسا آقا تھا کبھی ہاتھ چھڑاتا بھی نہ تھا. آپ اس کی بھی سنا کرتے تھے ڈھیروں باتیں، وہ جسے پاس کوئی اپنے بٹھاتا بھی نہ تھا. آپ اس کی بھی سنا کرتے تھے ڈھیروں باتیں، وہ جسے پاس کوئی اپنے بٹھاتا بھی نہ تھا. ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں، جس راہ چل گئے ہیں کوچے بسا دیے ہیں. میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا، دریا بہا دیے ہیں، دربے بہا دیے ہیں. مولا کی بارگاہ میں دعا ہے، یہاں پر علماء کرام بھی تشریف فرما ہے، میرے اساتذہ کرام بھی تشریف فرما ہے. مولا تعالیٰ اس محفل کی برکتیں مجھے نصیب فرمائے، میری غلطیوں کو معاف فرمائے، علم نافع عطا فرمائے، صحیح معنی میں مجھے عالم دین عالم باعمل بنائے. یہاں جتنے علماء طلبہ بیٹھے ہیں مولا سب کے علم میں برکتیں عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.